پاکستان ٹیم ٹور آف سری لنکا دو ٹیسٹ میچز کے لیے شیڈیول اور مکمل اسکواڈ کا اعلان، 18 رکنی اسکواڈ میں بڑی تبدیلیاں کی گئی ہیں، آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں۔ سب سے پہلے اسکواڈ اور پھر شیڈیول۔ نمبر ون، عبداللہ شفیق اوپننگ بیٹس مین، نمبر ٹو اوپننگ بیٹس مین امام الحق، نمبر تھری اوپننگ بیٹس مین شان مسعود، نمبر فور کیپٹن تینوں فارمیٹس کے بابر اعظم، نمبر فور انفیکٹ فائیو اظہر علی ایکسپیرئنس مین، نمبر سکس ایکسپیرئنس مین فواد عالم، نمبر سیون ینگ بیٹس مین سو شکیل، نمبر ایٹ وکٹ کیپر بیٹس مین محمد رضوان، نمبر نائن ینگ سلمان علی آغا کو شامل کیا گیا، نمبر ٹین سیکنڈ وکٹ کیپر بیٹس مین سرفراز احمد، نمبر الیون آل راؤنڈر محمد نواز، نمبر ٹویلو آل راؤنڈر فہیم اشرف، نمبر تھرٹین فاسٹ بالر حسن علی، نمبر فورٹین اسپنر نعمان علی، نمبر ففٹین اسپنر ساجد خان، نمبر سکسٹین فاسٹ بالر شاہین شافریدی، نمبر سیونٹین فاسٹ بالر حارس روف، اور لاسٹ پہ یاسر شاہ، ان کو بھی شامل کیا گیا۔ موسٹ امپورٹنٹلی اس سیریز کا آغاز 16 تاریخ سے ہوگا، جہاں 16 تاریخ سے 20 تاریخ تک پہلا میچ، پہلا ٹیسٹ میچ اور دوسرا ٹیسٹ میچ 24 سے 28، جی ہاں جولائی 24 سے 28 جولائی کے درمیان کھیلا جائے گا۔ یہ دو ٹیسٹ میچز ہیں جو کہ سری لنکا میں کھیلے جائیں گے، دونوں کی ٹائمنگ کچھ اس طرح ہے کہ صبح 9:30 بجے آغاز ہوگا، یعنی دونوں ٹیسٹ میچز صبح 9:30 بجے شروع ہوں گے۔ تھینکس واچنگ دس ویڈیو۔